السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں غلام مصطفیٰ اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل جی ایم سولرز اینڈ ٹیک۔ دوستو آج ہم آپ کے لیے یہ ایک چارجر لے کر آئے ہیں، ڈی سی چارجر اسے بھی کہتے ہیں، چونڈی چارجر بھی اسے کہتے ہیں۔ یہ اس کے ساتھ گرپیں لگی ہوتی ہیں، بیٹری پر 12 وولٹ کی بیٹری پر آپ لگا کر اس سے موبائل اپنا چارج کر سکتے ہیں۔ لوڈ شیڈنگ ہو تو بجلی اگر نہیں رہتی تو یہ ایک چارجر لے لیں اور بیٹری کے ساتھ اسے لگا کر اپنا موبائل چارج کر سکتے ہیں۔ اس میں اس کے آگے 2-3 قسم کی یہ گرپیں لگی ہوتی ہیں جو آپ کے کئی موبائلوں کو لگ سکتی ہیں اور چارج کر سکتی ہیں۔ تو اس سے کوئی مسئلہ بن گیا، یہ آن نہیں ہو رہا، چل نہیں رہا اور موبائل کو چارج نہیں کر رہا، تو ہم نے اسے کھولا۔ اس کے کچھ تو لائنیں یہ دیکھیں، لائنیں بھی ڈیمیج ہیں اس کی، یہ ہیٹ اپ ہوا ہے اور اس وجہ سے اس کے پوائنٹس جو جل چکے ہیں، وہ ہم اس کی لائنیں بنانے کی کوشش کریں گے۔ جب اس کے پوائنٹس بحال ہو جائیں گے تو پھر اس پر وولٹیج جانا شروع ہو جائیں گے اور یہ آؤٹ پٹ بھی نکالے گا۔ تو یہ لائنیں اس کی جو ڈیمیج ہے ادھر ہم یہ بریک تار کی مدد سے اس کی لائنیں کمپلیٹ کر رہے ہیں۔ یہ اچھی طرح سے آپ نے تار اوپر رکھ کر سولڈ کر لینا ہے۔ یہ دیکھیں اچھی طرح سے کام کرنا ہے۔ اگر یہ ویک رہ گیا، یہ اچھی طرح سے نہ اگر یہ اس کو سولڈ کیا گیا تو یہ دوبارہ اتر سکتا ہے اور دوسرے بورڈ کے ساتھ اگر لگ گیا تو یہ سارا بورڈ ختم ہو سکتا ہے۔ ابھی ہم اس کو مزید آگے چیک کریں گے کہ کیا مسئلہ اس میں آ رہا ہے۔ تو ہم نے اسے ابھی اس چارجر کی ڈبی کے اندر فٹ نہیں کیا ہے، یہ باہر سے ویسے ہی ہم 12 وولٹ کی یہ تاریں لگا کر اس کو چیک کریں گے۔ لیکن یہ دیکھ رہے ہیں آپ میٹر، ہاں یہ تقریباً ٹھیک ہوگا، لیکن ابھی اس کے آگے نا ہم نے یہ بریج لگانی ہے، بریج لگائیں گے اور یہ ہم نے دوسرے بورڈ سے بریج نکال لی۔ ابھی لگا کر آپ کو دکھاتے ہیں کون سے بریج لگا رہے ہیں ہم۔ چاروں سائڈوں پہ جس کے یہ لگ جاتے، ایک سائڈ سے ان پٹ اور دوسری سائڈ سے آؤٹ پٹ، یہ بریج 2.5 کی بریج ہوتی ہے، یہ دیکھ لیں یہ بریج لگ رہی ہے۔ یہ اچھی طرح سے آج ہمارا یہ سکر خراب ہو چکا ہے، اس لیے ہمیں یہ بورڈ کو اس کے اوپر زور سے مار کر اس سے کلی اتارنی پڑ رہی ہے، ورنہ وہ شکر ہوتا ہے تو شکر سے ہم اس کو سک کر لیتے ہیں جو کلی وغیرہ ہوتی ہے، لیکن وہ انفارچونیٹلی وہ اس میں کوئی مسئلہ آ گیا تو یہ دیکھ لیں، یہ آپ نے اس کو اچھی طرح سے سولڈ کر لیا، بریج بھی لگ گیا اور یہ اس کی 12 وولٹ کی ہم نے ان پٹ کی دونوں تاریں لگا دی جن کے آگے گرپیں لگی ہوئی ہوتی ہیں۔ یہ ابھی یہ دیکھ اچھے اس کو جب ہم نے پیچھے سے وولٹیج دیا تو یہ اس کی جو اوپر لائٹ لگی ہوئی ہے وہ لائٹ آن نہیں ہوئی تھی، ابھی یہ لائٹ ٹھیک ہے۔ ابھی یہ 12 وولٹ بھی آپ چیک کر لیں، 12 وولٹ، یہ آؤٹ پٹ 5 وولٹ بھی آ گئے، یہ 5 وولٹ بھی دے رہا ہے جس سے موبائل چارج ہوگا، تو اس کا مطلب ہے یہ ٹھیک ہو گیا۔ اس کی ہم نے آؤٹ پٹ کی یہ گرپ والی تاریں بھی لگا دی ہیں، یہ دیکھیں۔ ابھی ہم اس کو چیک کرتے ہیں، یہ پیچھے سے ہم نے کرنٹ لگا دیا، یہ ٹھیک ہے، وولٹیج تو اس کے ٹھیک ہو چکے ہیں، یہ دیکھیں 5 وولٹ آ گیا اس میں۔ ابھی ہم اس کے آگے موبائل لگائیں گے، یہ دیکھیں جی موبائل لگ گیا اور الحمدللہ اس نے چارجنگ بھی شروع کر دی، یہ دیکھیں کنیکٹڈ لکھا ہوا آگا، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ بیٹری، یہ دیکھیں۔ دوستو ہماری ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔
اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ یہ ہمارا چینل ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔